ਚੱਲ ਵੇ ਉੱਠਿਆ ਤਾਂ ਪਾਸੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਪਾਸੇ ਆ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬਰਾ ਕਿਹੜੀ ਜੇ ਵਿੱਚ ਪਾਸੇ ਹੋਰ ਤਾਂ ਪਾਸੇ ਸੀ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਬਣਾ ਦੇ ਪਾਸੇ ਹੈ ਮਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਾ ਨਾ ਸਰ ਇਹ 5000 ਦਾ یہ دکھائیں ذرا نوٹ نا یہ میں سول جج ہوں مجسٹریٹ ٹھیک ہے فیاض الرحمان یہ نا میرے سائن ہیں اس پہ دیکھ رہے ہیں آپ یہ نوٹوں پہ نا یہ میرے دستخط نظر آ رہے ہیں آپ کو سب کے یہ بیک سائڈ پہ یہ میرے دستخط ہیں یہ آپ سے برآمد ہوئے ہیں آپ بتا دیں کہ آپ نے کیوں انہوں نے میرے پاس لیٹ اندراج کا فوت کی نام تھا تو ان کا اندراج میں نے کیا تھا تو 1000 روپے سر اخبار کا اشتہار کر دیا تھا 1000 روپے سر لیٹ اندراج فیس ہے 300 روپے سر کمپیوٹر فیس ہے اچھا پھر آپ نے تو 5000 لے لیا سر میں نے گنے بھی نہیں جی ہاں میں نے خدا کی قسم گنے بھی روز یا بھی ملک نے پہلے کی بٹ اللہ یہ آپ سرٹیفکیٹ آ دیا یا ہاں دے ہون دیتے تھے میں نے ان کے پیسے گنے بھی نہیں قسم میں ڈیتھ سرٹیفکیٹ تو بن گیا ہوگا نا نہیں سر پھر سر میں ابھی بنا لے ہوں 2300 روپے خرچہ ہے اگر قسم میں ملک نے دی پہلے کی کہہ دی جاری سر میں سب نہیں گنے میں روز اللہ یا اللہ یہ اپنا سامان کلوز کر کے اندر یہ تالا لگے ہیں ایک کھڑے تھے یہ لیڈر بلائیں اس کو اچھا نہیں آرام سے کوئی نہیں زبردستی نہیں ہوگی آپ کے ساتھ سر میں